dynamic success the junior college enter to win masters in mpc and bypc السلام علیکم ناظرین, آئین ڈالتے ہیں آج کی ایک اہم خبر پر. آج کی ہماری یہ خبر ہے آصف نگر سے. آصف نگر پلین نمبر 23 کے پاس پولیس والوں نے آنے جانے والی عوام کے گاڑیاں روک کر ان کی چیکنگ کی اور ان پر چالان ڈالنے کی کوشش کی. اسی دوران وہاں کی عوام ایک جٹ ہو کر جو ہے بیرسٹر اسد الدین اویسی کو فون کرتی ہے. پھر اس کے بعد بیرسٹر اسد الدین اویسی جو ہے نامپلی کے ایم ایل اے جعفر حسین معراج کو فون کرتے ہیں. پھر موقع پر جعفر حسین معراج وہاں پر پہنچتے ہیں اور تمام گاڑیوں کو ریلیز کراتے ہیں. تو آئیے آصف نگر سے خبر ہم آپ کو دکھاتے ہیں. اپ ٹو 2 o'clock تھا, مگر پبلک یہ کنفیوز تھی کہ 5 o'clock سے شاید ٹائم نہیں بولتا. اس کے اندر لوگوں میں نکلنے کو دیر ہو گئی, جس میں 2 o'clock سے پہلے پولیس حسب معمول اپنی کاروائی شروع کر دی, جو بینتیاں غلط ہے. نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو یہاں سے کمپلینٹ آیا کہ ریتو بازار کنے اور پلر نمبر 24 کنے ٹرافک پولیس جو آصف نگر کے ہے ان لوگوں پبلک کو ہراس کر رہے ہیں. امیڈیٹ میں اور میرے ساتھ میں نامپلی اسمبلی کانسٹیچوئنسی کے کارپوریٹرز موجود ہوئے. ریتو بازار کرنے سے تھا پورے لوگوں کو, جتوں کے گاڑیاں پکڑے تھے ان کو چھوڑا دیے. 24 نمبر پلر پہ آ کے جب یہاں پہ دیکھے تو ہم لوگ یہاں پہ کم سے کم 101 لوگوں کو زبردستی ہراسمنٹ کر رہے تھے, جس میں کچھ لوگ ہاسپٹل کو بلڈ دینے جا رہے تھے, ان کے نے پرسکرپشن تھا. کچھ لوگوں کے نے تمام ڈاکومنٹ رہنے کے باوجود بھی یہ جو ٹریفک آصف نگر کی جو ہراسمنٹ تھی, جس کے لیے میں یہاں پر خود آ کر ٹھہر کر سب کو دلایا تو پورے گاڑیاں ریلیز کرائے ہم نے. مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں, پہلی بات کہ جو پولیس ہے حیدرآباد کی پولیس کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کم سے کم دیکھتے ہوئے کام کریے. جس انداز سے آپ کام کر رہے ہیں اس کے اوپر ہم بالکل ہرگز مجلس اتحاد المسلمین نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی صدارت میں اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی قیادت میں ہم یہ برداشت نہیں کریں گے. مجھے ڈائریکٹ کمشنر آف پولیس سے 3 یا 4 مرتبہ بات کرنا پڑا ہے یہ گاڑیاں چھڑانے کے لیے. کیا ہر چیز کو کمشنر سے تھوڑے بات کرنا پڑے گا؟ یہاں کے ٹرافک کے چاہے وہ ایس آئی ہو یا سی آئی ہو, یہ لوگوں کی جو ظلم زیادتی ہے آج کے بعد سے یہ برداشت نہیں ہوں گی. میں عوام سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں, کل سے لاک ڈاؤن کا ٹائم 5 o'clock تک ہے, آپ جہاں تک ہو سکے 5:30 تک اپنے گھر کو پہنچ جائیے. 1 hour کا آپ کا جو گریس پیریڈ دیا گیا ہے یہ جو ٹریفک جام ہوتی ہے اس کے لیے, مگر میری پھر ایک مرتبہ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ آپ لوگوں کے درمیان میں رہے گی. جو بھی ایسے واقعات ہوں گے اس کو ہم لوگ خود آگے بڑھ کے آئیں گے. بہت بہت شکریہ. محمد یا شورما کی لاجواب پیشکش محمد یا مندی ہاؤس آپ تمام دوست احباب کا ویلکم کرتا ہے. علیحدہ کیبن میں بیٹھ کر اپنے دوست احباب فیملیز کے ساتھ مٹن مندی, چکن مندی, فش مندی اور پرانس مندی کا مزہ لیجیے. ایک بار چلے آئیے, بار بار چلے آئیے محمد یا مندی ہاؤس. تمام پلیٹرز کا مزہ لیجیے اور ساتھ ساتھ حیدرآبادی دم بریانی کا مزہ لیجیے. آپ تمام کا ویلکم کرتا ہے ہوم ڈیلیوری کی سہولت کے ساتھ محمد یا مندی ہاؤس, نیئر محمد یا شورما, قادر باغ, نانل نگر روڈ, حیدرآباد. 9701806623